عوام کی حمایت سے پی ٹی آئی الیکشن میں کامیاب ہو گئی ذوالفقار عباس بخاری ماضی کی حکومتوں نے گلگت بلتستان کی ترقی پر توجہ نہ دی گلگت بلتستان میں سیاحت کو فروغ دے کر معاشی سرگرمیوں کو ترقی دیں گے سیاحت کے فروغ سے روزگار کے مواقع بڑھیں گے سندھ میں سب سے زیادہ غربت اور پسماندگی لاڑکانہ میں ہے معاون خصوصی ذوالفقار عباس بخاری کا روندو میں عوامی اجتماع سے خطاب